जनवरी 2020 को सर्दियों के मौसम में लाहौर के एक मकान में गैस हीटर से आग लग गई, जो इस कदर शदीद थी कि 2 बहनों का जहेज़ का सामान जलकर राख हो गया और घर में रखी हुई नकद रकम भी जल गई। इनमें से एक बहन का चेहरा अपने माजूर बाप की जान बचाने की कोशिश में झुलस गया। परेशान हाल माजूर बाप ने बाद में बताया कि बेटी की शादी 1.5 महीने बाद तय थी। मैंने पाई पाई जोड़कर बेटियों का जहेज इकट्ठा किया था, पता नहीं अब क्या होगा। ऐसी ही बेशुमार मुश्किलात हम सबको ज़िंदगी के किसी न किसी हिस्से में पेश आती रही होंगी। इस हकीकत से इनकार मुमकिन नहीं कि जिस पर मुश्किल आती है, इसकी परेशानी जैसी वो समझ सकता है, कोई और नहीं महसूस कर सकता। लेकिन ये भी हकीकत है कि जब तक जिंदा हैं, मुश्किलात का सामना तो होता रहेगा। इंसान इस दुनिया में जब कदम रखता है तो उसके वालिदैन, बहन, भाई, चचा, मामा, फुप्पो, खाला और बाकी सब रिश्तेदार बहुत खुश होते हैं। सब लोगों की खुशी दीदनी होती है। बहुत से लोगों ने अपनी ज़िंदगी में इस बात का तजर्बा किया है कि जिस वक्त बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना होता है और बलाओं और मुसीबतों का तूफ़ान आता है, जहाँ पर ज़ाहिरी असबाब दम तोड़ देते हैं और इंसान की गर्दन तक छुरी पहुँच जाती है, तो इस तूफ़ानी मौके पर इसके दिल की गहराइयों से एक उम्मीद पैदा होती है और इंसान इसकी तरफ मुतवज्जे होता है, जो इसकी तमाम मुश्किलात को दूर कर सकता है। लिहाजा इंसान इसी से लो लगाता है और इसी से मदद मांगता है। यहाँ तक कि मामूली अफराद जो आम हालात में दीनी रुझान नहीं रखते, वो भी इस मसले से अलग नहीं हैं, बल्कि वो भी शदीद मुश्किलात या लाइलाज बीमारी के वक्त इसी तरह का रूहानी नज़रिया रखते हैं। इंसानी ज़िंदगी पैदाइश से ही ज़रूरियात के लिए मसाइल का शिकार होना शुरू हो जाती है और मौत तक मुश्किलात और मसाइल से घिरी रहती है। ज़रूरियात और मसाइल उम्र के साथ बदलते रहते हैं। मुश्किल का मतलब है कि इंसान को कोई ऐसा मामला दरपेश हो या ऐसी कोई सूरत हाल पेश आ गई हो जिसका इसे गुमान नहीं था या इसने इस वक्त सोचा नहीं था और ना ही तैयारी कर रखी थी, और अब जो अचानक मुश्किल से वास्ता पड़ा है तो इससे मुकाबला नहीं कर पा रहा और इन हालात में वो खुद को अपनी मंजिल से दूर पाता है। हम मस्नूई ज़िंदगी और ऐश व इशरत के इस कदर आदी हो चुके हैं कि सादा और फितरी ज़िंदगी गुजारना कितना दुश्वार हो गया है। ज़िंदगी और ज़िंदगी के मुतालबात ने उलझा कर रख दिया है। हर वक्त ख्वाहिश नफ्स की तस्कीन के लिए परेशान रहते हैं, लेकिन हकीकी सुकून और इत्मीनान कल्ब मुयस्सर नहीं आता। कभी कभी तो मुझे यूं लगता है कि अगर मुश्किलात और मसाइब ना होते तो शायद इंसान सोचना छोड़ देता, एक दूसरे का ख्याल ना रख पाता, कोई इजाद भी ना होती और ना ही इस दुनिया को तरक्की नसीब होती। इसलिए ज़िंदगी में हरकत और बरकत के लिए मुश्किलात का होना लाज़मी जुज़ है। आज हम तरह तरह की परेशानियों में गिरफ़्तार हैं। निजी परेशानी, घरेलू परेशानी, समाजी परेशानी, मुआशी परेशानी, कुदरती परेशानी। इस किस्म की सैकड़ों दुनियावी परेशानियों का शिकार हैं। जैसे लगता है ज़िंदगी
پریشانیوں کا مجموعہ ہے اور ہم سب اللہ کی طرف سے خاص مہربانی اور نصرت و امداد سے محروم ہو گئے ہیں۔ دعائیں کرتے ہیں مگر قبول نہیں ہوتی، امداد طلب کرتے ہیں مگر امداد نہیں آتی، آواز لگاتے ہیں مگر کہیں سے کوئی جواب نہیں ملتا۔ آخر اس کی کیا وجوہات ہیں اور کن اسباب کی وجہ سے ہمارا یہ برا حال ہے؟ ایک سوال ہمیشہ ذہن میں آتا ہے، وہ کون سی ایسی چیز یا ہستی ہے جو اس دنیا کو تبدیل کر سکتی ہے؟ وہ کون سی ایسی چیز یا ہستی ہے جو ہر کسی کی زندگی کو ہر وقت دکھوں سے آزاد کر سکتی ہے؟ خدا ایسا کر سکتا ہے، اللہ اس مقصد کو حاصل کر سکتا ہے، لیکن وہ ایسا نہیں کرتا، شاید اس وقت نہیں جس کی وجہ سے ہم اس کے ساتھ ناراض ہو جاتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں خدا قادر مطلق اور محبت کرنے والا نہیں، اگر وہ ایسا ہوتا تو پھر یہ دنیا جیسی ہے ویسی نہ ہوتی۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ خدا اسے تبدیل کر دے گا۔ ہماری امید یہ ہے کہ خدا پر الزام لگانے سے وہ اپنے طریقہ کار کو تبدیل کر دے گا، لیکن اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ اسے اس بات کی پرواہ کیوں نہیں؟ خدا کو جنبش نہیں، وہ فوری طور پر چیزوں کو تبدیل نہیں کرتا، کیونکہ ہم جو کچھ مانگتے ہیں وہ ہمیں دیتا ہے، یعنی جس دنیا میں ہم اسے غیر حاضر اور غیر ضروری سمجھتے ہیں۔ بلا شبہ یہ دنیا دکھ درد سے بھری پڑی ہے، ان میں کچھ خود غرض لوگوں کے کاموں سے ظاہر ہوتے ہیں اور کچھ کو اس زندگی میں بیان نہیں کیا جا سکتا، لیکن خدا خود کو ہم پر ظاہر کرتا ہے۔ خدا ہماری ضرورتوں اور دکھوں سے واقف ہے اور ہمیں بھی وہ معلومات دیتا ہے جو اس کے پاس ہیں، اس لیے مشکلات کو دیکھ کر خوف زدہ ہونا بالکل جائز نہیں ہے، کیونکہ اللہ ہمیں اطمینان دے دیتا ہے جو ہماری مشکلات سے بڑا ہے، کیونکہ وہ ہمارا خالق خدا ہے، وہ ہمیشہ سے موجود ہے، اس نے اس کائنات کو خلق کیا۔ ان مصائب کو آسان تر بنانے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ مومن کے لیے ہر وقت یہ تصور پیش نظر رہے کہ یہ دنیا دارالامتحان ہے، یہ دنیا دائمی گھر نہیں ہے، یہ عمل کی جگہ ہے اور آخرت دارالجزائر ہے، وہاں بدلہ ملے گا۔ جیسے مزدور صبح سے شام تک، کسان بویائی سے لے کر کٹائی تک تمام تکالیف، سردی کی شدت، دھوپ کی حدت اور عمل کی محنت کے لیے برداشت کرتا ہے، کہ مزدور کو شام ڈھلنے پر اجرت کی امید اور کسان کو کٹائی کے وقت پھل کی توقع ہوتی ہے۔ مومن بھی دین پر عمل کی راہ میں مصائب کی بھٹیوں میں اپنے آپ کو اس لیے جلاتا ہے کہ اسے گناہوں کے میل سے پاک ہو کر جنت کی توقع ہوتی ہے، آخرت کے آرام و راحت اور وہاں کی نعمتوں کے مقابلے میں دنیا کے مصائب، بلکہ یہاں کے اعلیٰ سے اعلیٰ درجے کی نعمت بھی کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ خدا کا دستور اس دنیا میں یہ ہے کہ جو بندہ جس قدر اللہ عز و جل کا مقرب و محبوب ہوتا ہے، اسی قدر اسے اس دنیا کے احوال و پریشانیوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ معلوم ہوا کہ مصائب انسان کے لیے باعث رحمت ہیں، بطور آزمائش ہوں یا بطور سزا،
بطور آزمائش ہوں تو یہ محبت الہی کی دلیل ہے، بطور سزا ہو تو گناہوں کا کفارہ ہے۔ اس لیے ہم سب کو مصائب و مشکلات سے گھبرانا نہیں چاہیے، بلکہ آنے والے مصائب اور مشکلات پر صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ ہم سب کو توبہ، رجوع الہی اور خدمت انسانیت کے لیے مصروف عمل رہنا چاہیے۔ اگر اللہ تعالیٰ بندوں کو دنیاوی مصائب اور مشکلات سے دوچار نہ کرتا تو وہ سرکش ہو جاتے، تکبر، خود پسندی، سنگ دلی میں مبتلا ہو جاتے۔ یہ رحمت الہی ہی ہے، اس نے مصائب کی مختلف دواؤں سے بندوں میں موجود فاسد ماداؤں کا خاتمہ کیا ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب پر اپنی خصوصی کرم اور رحمت نازل فرما اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اس کے ساتھ ہی اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔ Hey there.